जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पाकिस्तानी सियासत इस वक्त बड़े ही दिलचस्प मरहले पर खड़ी है। पाकिस्तानी सियासत इस वक्त बड़े ही दिलचस्प मोड़ पर खड़ी है। बड़ी दिलचस्प, मज़ेदार, स्पाइसी, लजीज किस्म की चीज़ें सामने आ रही हैं। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं कि मुझे सादा अक्सरियत चाहिए। राना तनवीर हुसैन जो लीगी सियासतदान हैं, उनके मुताबिक नवाज शरीफ साहब को सादा अक्सरियत तो मिलनी चाहिए, तभी तो इस मुल्क के मसाइल हल कर सकेंगे। यानी नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि किसी और जमात के इल्हाक के बगैर हुकूमत मैं बनाऊं, इतनी सीटें तो मुझे मिलनी चाहिए। अनोखा लाडला है भाई नवाज शरीफ साहब। एवन फील्ड से लेवल फील्ड तक सब कुछ उनकी मुट्ठी में है। वो कुछ भी, अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद रे, और अनोखे लाडले को हर मर्तबा खेलन के लिए चांद मिल जाता है। वो कुछ भी डिमांड कर सकते हैं। यानी मुझे सादा अक्सरियत चाहिए। यही मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ थे जिनके लिए बेनज़ीर भुट्टो का मैंडेट चुराया गया आईजीआई बनाकर। असगर खान केस जिसमें यूनुस हबीब खुद बताते थे, डायरी दिखाते थे कि ये देखो मैंने शहबाज शरीफ को कितने पैसे दिए आईएसआई, उस वक्त आईएसआई की मदद से। ये देखें मैंने नवाज शरीफ को कितने पैसे दिए, ये देखें ये हमने पैसे क्यों दिए। और फिर नवाज शरीफ साहब वो अनोखे लाडले हैं जिनके बारे में बेनज़ीर भुट्टो कहती थी कि मैं अदालत जाती हूँ मुझे इंसाफ नहीं मिलता, नवाज शरीफ जाता है उसे इंसाफ मिल जाता है। नवाज शरीफ साहब वो अनोखे लाडले हैं कि जब भी मुश्किल वक्त आया, कभी जद्दा तो कभी लंदन, और जब वापसी होती है तो ऐसी शानदार वापसी होती है कि कभी वो वापस आते हैं तो लगता है कि अगले वज़ीर आज़म वो होंगे, और कभी वापस आते हैं तो लगता है कि वज़ीर आज़म वही हैं। वो नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं जिन्होंने 2013 के इलेक्शन में कहा था कि मुझे 2/3 अक्सरियत मिलेगी तो मैं फैसले कर सकूंगा, और फिर 2/3 अक्सरियत मिली, और फिर वो अमीर अल मोमिनीन बनते बनते रह गए। कानून साजी कर रहे थे कि वो कानून साजी अगर हो जाती तो वो अमीर अल मोमिनीन होते और पूरी कौम को उनके हाथ पे बैत करना पड़ती। अब वो कह रहे हैं कि उन्हें सादा अक्सरियत चाहिए। वाह मेरे महबूब कायद नवाज शरीफ। पाकिस्तानी सियासत बड़े ही दिलचस्प मोड़ पर है। पाकिस्तानी सियासत बड़े ही दिलचस्प मरहले पर है। फवाद चौधरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के साबिक रुकन, इमरान खान के करीबी साथी, और वो उन लोगों में जो कहते थे कि लेके रहेंगे आज़ादी, तेरा बाप भी देगा आज़ादी, जो मुश्किल वक्त आया तो तहरीक इंसाफ छोड़कर इस्तेकाम पार्टी में चले गए, वो फवाद चौधरी आजकल फिर गिरफ्तार हैं। और वो एक्सप्रेस ट्रिब्यून अंग्रेज़ी अखबार है, उसका कार्टून अदालत में आज दिखा रहे थे, जिस कार्टून आप साथ स्क्रीन पे अगर आपको नज़र नहीं आ रहा तो उस कार्टून में है कि एक तरफ लिखा हुआ है पीटीआई, एक पीटीआई, और एक तरफ है जेल, और जेल और पीटीआई के दरमियान एक रस्सी लटकी हुई है। उस रस्सी के दरमियान में लटके हुए हैं फवाद चौधरी और असद कैसर। असद कैसर भी आजकल गिरफ्तार है। तो फवाद चौधरी ने आज वो कार्टून पेश किया अदालत में और कहा कि ये है जनाब मेरे खिलाफ केस, मतलब कि पीटीआई या पीटीआई छोड़ दो या जेल जाओ। हालांकि फवाद चौधरी तो छोड़ चुके हैं, लेकिन इस्लामाबाद में खबर गर्दिश कर रही है कि वो अंदरूनी तौर पर अभी भी पीटीआई के लिए कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कर रहे थे, जिसकी वजह से वो उनके पे ये मुश्किल वक्त आया है। लेकिन दूसरी तरफ लोग कहते हैं कि वो ये जो केस उनके खिलाफ बना है पैसों का, ज़मीनों का, ये भी सच्चा है। तो फवाद चौधरी ने वो कार्टून अदालत को पेश किया और अदालत ने वो कार्टून रख लिया। और पिंड दादन खान में फवाद चौधरी के जेलम के हैं फवाद चौधरी, उसके करीब तहसील पिंड दादन खान में एक मुकदमा फवाद चौधरी पर दर्ज हुआ है। और उस मुकदमा बड़ा मज़े का है कि फवाद चौधरी ने 6 बोरी यूरिया, 6 बोरी डीएपी खाद, 4 चारपाइयाँ, मेज़, कुर्सियाँ, सोफ़ा सेट चोरी कर लिया है। और ये तब चोरी किया था जब फवाद चौधरी वफाकी वजीर थे। है ना दिलचस्प मरहला पाकिस्तानी सियासत का।
تو فواد چودھری ایک کیس میں اندر ہیں، ایک کیس درج ہو گیا، ایک کیس اور درج ہونے والا ہے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں پاکستانی سیاست کی دلچسپ مرحلے پر کھڑی پاکستانی سیاست کا ایک اور دلچسپ مرحلہ، ایک اور دلچسپ موڑ کہ کمرہ عدالت میں فواد چودھری نے کہا کہ اگر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہ اگر نواز شریف جیت بھی گئے تو کون مانے گا؟ انہوں نے کہا کہ 50 سالہ سیاست کے بعد بھی نواز شریف اسی انداز سے وزیر اعظم بن گئے تو کیسے وزیر اعظم ہوں گے؟ وہ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف ہمیشہ پہلے بھی ایسے ہی وزیر اعظم بنتے ہیں اور آج بھی ایسے ہی بن گئے۔ سیاسی جماعتوں کے درمیان ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، نواز شریف سیاسی درجہ حرارت کم کرنے میں کردار ادا کرے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ شہداء، ہمارے شہداء، میرا سلام اپنے شہداء کو اور ان کے وارثین کو جو اس ملک کے لیے جانیں دیتے ہیں۔ ان شہداء نے مشترکہ طور پہ کہا ہے کہ ملٹری کورٹس ہونی چاہیے، ملٹری کورٹس ہونی چاہیے اور ان ملٹری کورٹس میں مقدمے چلنے چاہیے، ورنہ ہمیں انصاف نہیں ملے گا۔ بہت بڑا یہ بھی ایک آج کی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ شہداء کہہ رہے ہیں، شہداء کے وارثین کہہ رہے ہیں، شہداء کے وارث کہہ رہے ہیں، شہداء کے لواحقین کہہ رہے ہیں کہ ملٹری کورٹس ہونی چاہیے۔ اور ساتھ ساتھ سپریم کورٹ میں ایک بنیادی سیل بنا تھا اور وہ تھا بنیادی انسانی حقوق سیل، 2005 میں بنایا گیا تھا۔ سپریم کورٹ نے اس کو غیر قانونی قرار دے دیا ہے اور کہا ہے کہ چیف جسٹس چیمبر میں بیٹھ کر جوڈیشل حکم کیسے دے سکتے ہیں۔ اس سیل کے لیے سپریم کورٹ کے رولز میں نہ ترمیم کی گئی، نہ فل کورٹ سے منظوری ہوئی، اور وہ بھی ہو گیا ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہمارے دوست، بہت پیارے دوست عمران ریاض مولانا طارق جمیل کے بیٹے کی تعزیت کے لیے گئے تو مولانا طارق جمیل صاحب نے عمران ریاض کو کہا کہ آپ کی زبان میں لکنت، یعنی لکنت پہلے تو نہ تھی۔ عمران ریاض بولے کوئی بات نہیں مولانا صاحب، جس نے پیدا ہونے کے بعد بولنا سکھایا وہ اب پھر سے سکھا دے گا۔ عمران ریاض کو اللہ صحت عطا کرے، انہیں اپنے بچوں پہ سلامت رکھے۔ اب ان کی صحت بہتر ہو رہی ہے، پہلے سے وہ بہتر ہیں، پہلے سے ذہنی اور جسمانی طور پر بہتر ہیں، اور امید ہے کہ وہ چند ہفتوں یا چند مہینوں کے بعد پھر سے میڈیا میں آئیں گے اور پھر سے ایک صحت مند زندگی گزاریں گے۔ اور بڑا مشکل وقت انہوں نے کاٹا ہے، اور ڈیفینیٹلی مشکل وقت آتا ہے، گزر جاتا ہے، لیکن اچھی بات ہے کہ اللہ خیر و عافیت سے وہ اپنے گھر میں موجود ہیں۔ آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ مسلم لیگ نے پیپلز پارٹی پر، یہ بھی دلچسپ مرحلہ دیکھیں، کل دونوں اکٹھے تھے، مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی، بھٹو اور ضیاء۔ آج مفاد اکٹھے میں نہیں ہے تو مفاد اس میں ہے کہ لڑنا ہے، لہٰذا لڑائی ہے۔ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم نے کوئی ایون فیلڈ کی بات تو نہیں کی، کہ مسلم لیگ کو اتنا غصہ ہے کہ ہم نے کوئی ایون فیلڈ کی بات تو نہیں کی، ہم نے تو لیول فیلڈ کی بات کی ہے کہ ہمیں نواز شریف لیول فیلڈ دے۔ اور بلاول بھٹو نے 2 دن پہلے بھی کہا تھا کہ وزیر اعظم لاہور سے نہیں ہوگا، اور اب بھی وہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم جیالہ ہوگا، مطلب ابھی بھی ان کو یقین ہے کہ میں وزیر اعظم بنوں گا۔ تو مسلم لیگ نے پلٹ کر وار کیا اور کہا ہے کہ پیپلز پارٹی لیول پلینگ فیلڈ کا رونا بند کر دے، انتخابی میدان میں مقابلہ کرے۔ پیپلز پارٹی ایک طرف تو کہتی ہے کہ وزیر اعظم ہمارا ہوگا اور کلین سویپ ہوگا، اور دوسری طرف لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتی ہے۔ یہ مذاق خیز نہیں ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی خبریں ہیں کہ میرے محبوب قائد میاں محمد نواز شریف اور آصف علی زرداری مل رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ یہ بھی خبریں ہیں کہ مولانا صاحب سے اب مسلم لیگ نون مسلسل رابطے کر رہی ہے، اور مولانا صاحب صلاح مشورے کر رہے ہیں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ مولانا صاحب مسلم لیگ سے ناراض تھے، لیکن ظاہر ہے مفاد اکٹھا ہوگا تو پھر سے مل جائیں گے۔ یہ پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، ان کا سب کچھ اپنے مفاد اور اقتدار کے لیے ہوتا ہے، اور ابھی بہت سارے انتخابی اتحاد بن چکے ہیں اور بننے جا رہے ہیں۔
وہ جیسے کہا ہے نا کہ پاکستانی سیاست اس وقت بڑے ہی دلچسپ موڑ پر کھڑی ہے، اور پاکستانی سیاست اس وقت بڑے ہی دلچسپ مرحلے میں داخل ہو گئی ہے، لیکن اس میں اتنی دلچسپی نہ لیجئے گا، کیونکہ جو کچھ بھی سیاست میں ہو رہا ہے یا یہ جو ہمارے پہنچے ہوئے بزرگ کر رہے ہیں سیاسی، یہ ملک اور قوم کے لیے نہیں کر رہے، یہ اپنے اقتدار، اپنے جگاڑ اور اپنے مفاد کے لیے کر رہے ہیں۔ نام ہمارا لیتے ہیں، نام جمہوریت کا لیتے ہیں، نام سویلین بالادستی کا لیتے ہیں، نام ووٹ کی عزت کا لیتے ہیں، لیکن ووٹ کی عزت میں جو یہ ووٹر کو ذلت دیتے ہیں اس کا کوئی انت اور شمار نہیں۔ پاکستان زندہ باد۔